बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 10 मार्च बरोज़ इतवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज रहनुमाओं को गिरफ़्तार किया गया, सलमान अकरम राजा साहब हैं और लतीफ़ खान खोसा साहब, उसके हवाले से और बाकी रहनुमाओं के हवाले से और पुरअमन एहतजाज से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने बड़ा एक तगड़ा अलामिया जारी किया है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और मैं आपको बताऊँगा कि इलेक्शन होने जा रहा है 14 मार्च को सेनेट का, और उससे 4 दिन पहले हुकूमती इत्तेहाद के और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दो उम्मीदवारों ने दस्तबरदार हो गए हैं वो इंतखाबात से, सेनेट के इंतखाबात से। ऐसा क्या हुआ उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि रावलपिंडी में ऑनलाइन जो जिनसी हरासानी के केस में अहम पेशरफ सामने आई है। ऑनलाइन ये जिनसी हरासानी का मुकदमा था, उसमें जो मरकज़ी मुलज़म था वो गिरफ़्तार हुआ है। FIA साइबर क्राइम ने ऑनलाइन जिनसी हरासानी में मुलव्वस मुलज़म को गिरफ़्तार करके उसके कब्ज़ा से मुतासरा खातून की काबिल एतराज़ तस्वीर और वीडियोज़ बरामद कर लीं। मुलज़म फैसल हबीब को आरिफ वाला से गिरफ़्तार किया गया, जो खातून की काबिल एतराज़ तस्वीर और वीडियोज़ वायरल करने में मुलव्वस था। मुलज़म के व्हाट्सएप के ज़रिए मुतासरा की काबिल एतराज़ तस्वीर शेयर की गई। उसने मुतासरा खातून के नाम से सोशल मीडिया अकाउंट्स बना रखे थे। मुलज़म ने जाली सिम्स का इस्तेमाल करते हुए व्हाट्सएप अकाउंट बनाए हुए थे और वो मुतासरा खातून को काबिल एतराज़ मवाद की आड़ में धमकियाँ भी दे रहा था। इसके अलावा मुलज़म फैसल हबीब ने मुतअद्दिद ईमेल अकाउंट भी बनाए हुए थे जिन पर उसने ख़वातीन की काबिल एतराज़ तस्वीर और वीडियोज़ रखी हुई थी। मुलज़म के कब्ज़ा से 3 अदद मोबाइल फ़ोन, USB, माइक्रो कार्ड और 12 सिम्स बरामद की गई। तर्जमान FIA के मुताबिक मुलज़म को गिरफ़्तार करके तफ्तीश का आगाज़ कर दिया गया है। ऑनलाइन जो हरासा करना है वो ये ज़्यादातर उन केसेस में होता है कि जहां आपका किसी के साथ कोई तल्लक है और फिर उसके पास कोई वीडियोज़ हैं या तस्वीर हैं और वो उस बुनियाद पर आपको ब्लैकमेल करता है। तो उसमें हमने देखा है यूनिवर्सिटीज़ में बहुत सारे ऐसे केसेस हमारे सामने आते हैं कि जो लड़कियां हैं वो फिर इस मामले को अथॉरिटीज़ को इन्फॉर्म नहीं करती। अब उनको ये लगता है कि इन्फॉर्म करेंगे तो उनकी फैमिली तक मामला पहुंच जाएगा या जो बाकी लोगों तक ऐसी बात या ये चीज़ उन तक पहुंच जाएगी। लेकिन वो उनके जो ब्लैकमेलर्स हैं उनकी ब्लैकमेलिंग में आती रहती हैं और वो मामला इरिपेरेबल लॉस तक पहुंच जाता है। इस वजह से अल्लाह ना करे किसी के साथ ऐसा कोई मामला हो, उसको जल्द अज जल्द अथॉरिटीज़ को इन्फॉर्म करना चाहिए, अपनी फैमिली को उसमें इंगेज करना चाहिए और इस तरीके से ताकि मामला यहाँ तक ना पहुँचे कि फिर इरिपेरेबल लॉस हो। और आपने देखा है कि माजी में हम ये सुनते आए हैं कि ख़ुदकुशी तक मामला चला जाता है और अल्लाह पाक सबकी हिफाजत करे। तो ये ऑनलाइन जिनसी हरासानी में मुलव्वस मुलज़म को गिरफ़्तार किया गया है। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने रमज़ान पैकेज के हवाले से जो आज एक ख़बर सामने आई है बड़ी अहम है। शहबाज शरीफ ने अवाम के लिए ऐलान करदा खसूसी रमज़ान पैकेज का हुजम 7.5 अरब रुपए से बढ़ाकर 12.5 अरब रुपए कर दिया है। रेडियो पाकिस्तान की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आज़म ने रमज़ान रिलीफ पैकेज के हुजम के साथ दायरा कार भी बढ़ाने की हदायत की है। रिलीफ पैकेज के तहत 1 रमज़ान से इख्तिताम रमज़ान तक आम बाज़ार से कम नरख पर अशिया फ़रोख्त की जाएंगी। शहबाज शरीफ ने हदायत दी है कि ज़्यादा से ज़्यादा गरीब, नादार और मुस्तहिक अफराद तक रमज़ान रिलीफ पहुँचाया जाए। यूटिलिटी स्टोर्स और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के साथ मोबाइल यूनिट्स भी खाने पीने की सस्ती अशिया देंगे। इब्तदाई तौर पर 1200 मोबाइल यूनिट्स पॉइंट्स और 300 मुस्तकिल पैकेज रिलीफ मराकज़ कायम किए जा रहे हैं। मुतय्यन मुकामात के अलावा ट्रक मुख्तलिफ इलाकों में गरीब आवाम को सस्ती अशियाए खुर्दनोश पहुँचाएँगे। मुकाम का तयन जदीद टेक्नोलॉजी GPS की मदद से किया जाएगा। मोबाइल ऐप के इस्तेमाल की रहनुमाई के लिए खुसूसी वीडियो भी जारी की जाएगी। डिजिटल टेक्नोलॉजी की मदद से चलने वाला डैशबोर्ड तैयार किया जा रहा है ताकि मोबाइल आटे की फ़रोख्त की निगरानी हो सके। मोबाइल और लाइव फुटेज से आटे की तकसीम की मुसलसल निगरानी की जाएगी। मोबाइल यूनिट्स के एक दूसरे से मुकाम मुंतकिली के दौरान आटे की फराहमी का अमल भी जारी रहेगा। रिलीफ पैकेज के ज़रिए 3 करोड़ 96 लाख ख़ानदानों को सस्ते दामों अशिया दी जाएंगी। आटे पर फ़ी किलो 77 रुपये और घी पर फ़ी किलो 70 रुपये सब्सिडी दी जाएगी। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत आटा, चावल, दाल, घी, चीनी, शरबत और दूध मार्केट से कम कीमत पर फ़रोख्त किया जाएगा। मैं ये समझता हूँ कि बजाय इसके कि आप
تقسیم کریں کوئی ایسی چیز جو چند لاکھ گھرانوں تک ہی پہنچے تو یہ اچھی چیز ہے، سبسڈی دینی چاہیے اور یہ جرنل ہونی چاہیے، اور رمضان کے مہینہ میں اور ویسے بھی سبسڈی ہو، اور یہ ایک اچھا اقدام ہے۔ دوسری جانب خیبر پختونخوا میں صحت کارڈ سے متعلق اہم جو تفصیلات سامنے آئی ہیں، اب صحت کارڈ کو صرف سرکاری ہسپتالوں تک محدود کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ خیبر پختونخوا میں بھی اور پنجاب میں بھی ماضی میں جب یہاں پر جو صحت کارڈ تھا اس میں سب سے بڑا گھپلہ وہ پرائیویٹ ہاسپٹلز کی جانب سے کیا جاتا تھا، اور وہ بہت زیادہ اس طرح فیک انٹریز ڈال کے ریاست پاکستان سے اور حکومت پاکستان سے پیسہ لیتے تھے۔ اب فیصلہ کیا گیا ہے کہ خیبر پختونخوا میں صحت کارڈ پر متعدد طبی سہولیات صرف سرکاری ہسپتالوں تک محدود رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس میں جو صحت کارڈ سی سیکشن ہے، اینجیوگرافی اینڈ اپینڈکس کا علاج صرف سرکاری ہسپتال میں ہوگا۔ صحت کارڈ پر ٹانسل، پتھری، آنکھ اور ناک کا علاج بھی صرف سرکاری ہسپتال میں ہوگا۔ انشورنس کمپنی نے پینل پر موجود تمام سرکاری اور پرائیویٹ ہسپتالوں کو اعلامیہ جاری کر دیا ہے۔ فہرست میں شامل دیگر تمام طبی سہولیات نجی اور سرکاری ہسپتالوں میں میسر ہوگی۔ صرف یہ جو 4-5 آپریشن ہے، اینجیوگرافی ہو گئی، اپینڈکس کا اور ٹانسل کا، پتھری، آنکھ اور ناک کا علاج، یہ صرف سرکاری ہسپتال میں ہوگا، اور باقی جو علاج معالجہ ہے وہ جو لسٹ آئے گی خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے، وہ پرائیویٹ ہاسپٹل میں بھی اس کی سہولت موجود ہوگی۔ اب ہم آ جاتے ہیں جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ ہے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے آج 2-3 چیزیں بیان کی گئی ہیں جو بڑی اہم ہیں۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے آج 10 مارچ کو یہ اعلامیہ جاری کیا ہے۔ مسٹر شہزاد شوکت جو پریزیڈنٹ ہیں، انہوں نے ان کی سربراہی میں، اور جو سیکرٹری ہیں سید علی عمران، انہوں نے 26ویں ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوا، اور اس میں انہوں نے بھرپور مذمت کی ہے سلمان اکرم راجہ صاحب کی گرفتاری کی، اور لطیف خان کھوسہ صاحب کی گرفتاری کی، مسٹر ممتاز مصطفیٰ ایڈوکیٹ سپریم کورٹ اور باقی جو شہریوں کو پرامن احتجاج میں گرفتار کیا گیا اس کی مذمت کی گئی ہے۔ انہوں نے ڈیمانڈ کیا ہے امیڈیٹ ریلیز آف اریسٹڈ لائر، کہ تمام جو ہیں وکلا جن کو گرفتار کیا گیا ہے ان کو ہر صورت جلد از جلد امیڈیٹ فوراً ریلیز کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے، اور ساتھ ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ایکسپریسنگ the president stated that it is an common knowledge that Supreme Court Bar Association have always advocated for upholding the fundamental rights enshrined in the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, particularly the importance of adhering Article 4 read in with Article 10, 10A, 15 and 16, which guarantee the rights to peaceful protect assembly amongst other fundamental rights۔ کہ جی سپریم کورٹ بار ایسوسی ہمیشہ آرٹیکل جو 4 ہے، آرٹیکل 10 ہے، 10A ہے، آرٹیکل 15 ہے، آرٹیکل 16 ہے، جس میں پرامن احتجاج کی بات کی گئی ہے اور گیدرنگ کی بات کی گئی ہے، تو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن ہمیشہ اس بات کی طرف انہوں نے زور دیا ہے، اس بات پر کہ ہر صورت جو ان کے یہ رائٹس ہیں ان کی حفاظت ہونی چاہیے۔ President further that despite the association on numerous occasions have called upon the authorities to respect the legal and democratic right of the citizens۔ آئینی اور جمہوری جو حقوق ہیں ہمیشہ ان کی وکالت کی ہے سپریم کورٹ بار ایسوسی نے، اور سپریم کورٹ بار سمجھتی ہے کہ جو پیسفل پروٹیسٹ کا رائٹ ہے وہ نہیں چھینا جا سکتا۔ ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے سپریم کورٹ بار ایسوسی نے کہا کہ ہمارے پاس کوئی اور چارہ نہیں تھا سوائے اس کے کہ ہم ایک جو اپنا اجلاس بلائیں ایگزیکٹو کمیٹی کا، ایمرجنسی میٹنگ آف اٹس ایگزیکٹو کمیٹی ٹو چارٹ آؤٹ اے کورس آف ایکشن، کہ ہم نے آگے فردر کیا کرنا ہے، ہم نے کون سا کورس آف ایکشن لینا ہے۔ اس حوالے سے سپریم کورٹ بار ایسوسی کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے سوائے اس کے کہ ایک ہنگامی اجلاس بلایا جائے اور اس میں دیکھا جائے کہ کس طریقے سے انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں۔ یہ آج اعلامیہ جاری کیا گیا سپریم کورٹ بار ایسوسی کی جانب سے۔ سینٹ انتخابات کے لیے ریٹرننگ افسران مقرر کر دیے گئے ہیں اور باقاعدہ طور پر اعلان کر دیا گیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق اسلام آباد کی نشستوں کے لیے ڈی جی ٹریننگ سعید گل کو ریٹرننگ افسر تعینات کیا گیا ہے۔ پنجاب اسمبلی کے لیے الیکشن کمشنر پنجاب اعجاز انور چوہان اور سندھ اسمبلی کے لیے الیکشن کمشنر سندھ
شریف اللہ کو ریٹرننگ افسر تعینات کیا گیا ہے۔ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ بلوچستان اسمبلی کے لیے الیکشن کمشنر بلوچستان محمد فرید آفریدی اور خیبر پختونخوا اسمبلی کے لیے الیکشن کمشنر خیبر پختونخوا شمشاد خان ریٹرننگ افسر ہوں گے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق 11 مارچ کو مدت مکمل ہونے پر 52 سینیٹرز ریٹائر ہو جائیں گے، جو اپریل کے پہلے ہفتے میں جن کا انتخاب ہوگا، اور اس کے لیے یہ ریٹرننگ افسران کو مقرر کر دیا گیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے۔ دوسری جانب جو اہم پیشرفت سامنے آئی ہے وہ ہے 14 مارچ کو الیکشن ہونے جا رہا ہے، اور 14 مارچ سے 4 دن پہلے سینٹ کی 2 جنرل نشستوں پر ضمنی انتخاب میں پیپلز پارٹی کے وقار مہدی اور اعجاز دھامرا ضمنی انتخاب سے دستبردار ہو گئے ہیں۔ الیکشن کمیشن کے مطابق سنی اتحاد کونسل کے جمیل احمد بھی سینٹ الیکشن سے دستبردار ہو گئے ہیں۔ سینٹ کے ضمنی انتخاب پر پیپلز پارٹی کے جام سیف اللہ خان اور محمد اسلم ایبڑو امیدوار ہوں گے۔ سنی اتحاد کونسل کے نذیر اللہ اور شازیہ سہیل امیدوار ہوں گے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق جمعرات 14 مارچ کو سندھ اسمبلی میں پولنگ صبح 9 بجے سے شام 4 بجے تک ہوگی۔ یہ ضمنی انتخاب ہو رہا ہے۔ ضمنی انتخاب میں جو 14 مارچ کو ہونا ہے، اور اس میں اختلاف آ گیا تھا، پاکستان پیپلز پارٹی کے 2 سیٹوں پر 4 امیدوار کھڑے ہو گئے تھے، اب 2 امیدواروں نے دستبردار ہو گئے ہیں اور 2 امیدوار انتخابات لڑیں گے۔ 14 مارچ کو الیکشن ہوگا، سندھ اسمبلی میں یہ ہوگا، اور اس میں جو یہ وہ ریٹرننگ افسران جو مقرر ہوئے ہیں وہ تو اپریل کے پہلے ہفتے میں 52 بیسیکلی جو سیٹوں پر انتخابات ہوں گے سینٹ کی، جس میں پاکستان تحریک انصاف بھی اناؤنس کر رہی ہے، خیبر پختونخوا سے بھی اور باقی صوبوں سے بھی، اور لیکن جو کراچی اور سندھ میں یہ ضمنی انتخاب ہے، یہ وہ ہیں جنہوں نے استعفے دیے تھے، تو یہ ضمنی انتخاب میں جو امیدواران ہیں جو دستبردار ہوئے ہیں وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ۔